السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج جو آپ سے درس شیئر کرنے جا رہا ہوں ایک ایسا خوبصورت اور ایسا پیارا ذکر ہے سبحان اللہ کہ جسے اگر آپ روزانہ کریں نا تو 1000 نیکیاں کمانے کا طریق. جی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا تم میں سے کوئی روزانہ 1000 نیکیاں کمانے سے عاجز ہے؟ حاضرین میں سے ایک شخص نے عرض کی کہ ہم میں سے کوئی 1000 نیکیاں کیسے کما سکتا ہے؟ فرمایا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اگر وہ 100 مرتبہ تسبیح کہے, تسبیح سے مراد کیا ہوتی ہے؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ 100 مرتبہ آپ کہیں اگر, تو حضور نے فرمایا تو اس کے لیے 1000 نیکیاں لکھی جاتی ہیں یا 1000 گناہ مٹا دیے جاتے ہیں. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. کتاب الذکر والدعاء میں باب باضابطہ امام مسلم نے قائم کیا ہے فضل التحلیل والتسبیح, اس میں حدیث نمبر 2698. تو آپ نے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کتنی دفعہ پڑھنا ہے؟ صرف 100 مرتبہ. آپ کے شاید 1-2 منٹ لگ جائیں گے, لیکن سوچیں 1000 نیکیاں یا 1000 گناہوں کا مٹ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.